रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों कैसे हैं आप? बस मैं नौशाही यूट्यूब चैनल से आपका दोस्त हाफिज़ मोहम्मद इमरान अवान कादरी कलंदरी नौशाही पेश खिदमत है। जैसा कि तमाम ही आप जानते हैं, रूहानियत से रिलेटेड बहुत सारे दम मेरे पास मेरी लिस्टों में पड़े हुए हैं और तमामी अहबाब मेरे साथ कंसल्ट करते हैं अपने पर्सनल रूहानी मसाइल के लिए। तो दोस्तों फ्री नात कोर्स का सिलसिला हमारा फिल वक्त जारी है। सबसे पहले जिन अहबाब ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि नई आने वाली अपडेट्स वीडियोज़ आपको मिलती रहें। और सेकेंडली अपने ग्रुप्स में मेरे चैनल को ज़रूर शेयर करें, अपने स्टेटस पे लगाएं कि शायद कि उतर जाए मेरे दिल किसी के दिल में हमारी बात। तो तमामी अहबाब से इल्तमास गुजार हूँ। आज का हमारा सबक हमारा टॉपिक के नात को पढ़ने के तरीक़े बहुत से हैं। बेसिक्स दो तरीके हैं, दो बहर हैं जिन पे नात को पढ़ा जाता है। फिर चार वाला जो टॉपिक आएगा वो नेक्स्ट में आपको रुबाई का अंदाज अंतरा वो सारी बात की मैं आपको गाइड करूँगा। तो दोस्तों आज हमारा जो टॉपिक है वो है अस्ताई किसे कहते हैं और अंतरा किसे कहते हैं। इसके ऊपर मैं दो टॉपिक्स वीडियो बना सकता था, लेकिन मैंने कहा चलो पहले भी काफ़ी सारा तमहीद हो गई, तो स्थाई और अंतरे के बारे में मैं आपको आज आगाही देने लगा हूँ। स्थाई कहते हैं उस मिसरे को जो आपका स्टार्टिंग ए लेवल का मिसरा हो, जिसका लेवल ए हो, ना अरोही की तरफ। अब ये अब फिल वक्त मैं क्योंकि अरोही और अवरोही की क्लासेस मैंने अभी तक नहीं दी, इसलिए मैं ये नेक्स्ट क्लासेस में आगे जाएगा। तो इस वजह से मैं आपको बिल्कुल सिंपल लफ्ज़ों में समझा रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि जो मयाना रवि से चला जाता है बिल्कुल दरमियाने स्टेप में रख के, जैसा कोई दुनिया आता में नहीं हमता तेरा, ये होगी स्थाई हमारी। तेरा खां मैं तेरे गीत गावां या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावां या रसूल अल्लाह। मुझ पे भी चश्म करूं ऐ मेरे आका, करना मुझ पे भी चश्म बंदाए आसे हूँ। आपको 3 से 4 मैंने डेमो दे दिए, देखिए इसको। मैं बंदाए आसे हूँ, खताकार हूँ मौला मौला, लेकिन तेरे रहमत का स्थाई होगी। ठीक है जी। ए लेवल पे, एक लेवल पे रहते हुए जब एक लेवल पे उसमें सा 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 रे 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 गा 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 मा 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 पा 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 धा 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 नी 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 सा। मकसद बात का ये है कि जब आप एक सा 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 रे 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 गा, मकसद आप मेरी बात को समझने की कोशिश करें। इसके ऊपर आपने क्लासेस के ऊपर आपने इसको प्रॉपरली डेमो लेना है, क्योंकि उसकी वजह ये है कि जो पेड कोर्सेज हैं हर बंदा अगर उसको फॉलो करे बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये फ्री नाथ कोर्स में भी मैं इंशाल्लाह किसी किस्म की खयानत नहीं करूँगा। मेरी कोशिश होगी कि आपको प्रॉपर मैं समझा के चलूँ। मेरी पिछली जो क्लास थी सांस को पकाने का, वो तो मुझे उम्मीद है तमामी अब आप समझ रहे होंगे, सांस को उन्होंने पका लिया होगा। मैंने जो बीच में इतना डिस्टेंस लिया, अपनी मसरूफियात अलग हैं, लेकिन अब सेकंड लफ्ज़ ये आ रहा है कि आप
جو ہے وہ استھائی کسے کہتے ہیں؟ استھائی اسے کہتے ہیں کہ فرسٹ جو آپ کا اپنے فرسٹ سٹیپ سے جو فرسٹ مصرع آپ سٹارٹ کرتے ہیں اسے استھائی کہا جاتا ہے. اور اب سیکنڈ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انترا کسے کہا جاتا ہے. ستائی اور انترا، استھائی اور انترا، یہ دو بیسک روپ ہیں پڑھنے کے ہمارے کلاسیکل میں، ہمارے عوامی میں اور ہمارے بیسک نعت میں. دو روپ ہیں پڑھنے کے. وہ دو روپ کون سے ہیں وہ میں آج آپ کو شناسائی کروا رہا ہوں. سیکنڈ روپ آ گیا ہمارا انترا. اس میں آپ کو آگاہی بھی ہوگی ستائی اور انترا کسے کہتے ہیں، اور پراپرلی ڈیمو کلاس بھی ہوگی تاکہ آپ کا وقت اور میرا وقت ضائع نہ ہو. آگے اس کے اوپر پراپر ریہرسل کرنا آپ کا کام ہے. جس کی ریہرسل نہیں ہو پا رہی یا جو پراپرلی فزیکل کلاس لینا چاہتا ہے، آن لائن لینا چاہتا ہے، آف لائن لینا چاہتا ہے، وہ پھر میرے ساتھ کنسلٹ کرے گا. انترا، تعریف انترے کی یہ ہے کہ جب آپ اسے پیک لیول پہ لے کے جاتے ہیں، پیک لیول سے واپس ہائی نوٹ کو سلو نوٹ کی طرف واپس لے کے آنے کو انترا کہا جاتا ہے. اس کے دوران آپ کے الفاظ کا خیال رکھنا کہ الفاظ کمپلیٹلی ادا ہوں اور کس جگہ پہ کہاں پہ آپ نے بریک کرنی ہے، کس لفظ پہ آپ نے بریک نہیں کرنی، کس لفظ پہ آپ کے بریک کرنے کی وجہ سے لفظ خراب ہوگا، مطلب خراب ہوگا اور آپ کا انترا خراب ہوگا. انترے کی تعریف صرف اور صرف یہ کر رہا ہوں آج کہ کہاں پہ آپ نے جا کے انترے کو، انترا بیسک ہائی نوٹ سے سلو نوٹ کی طرف کیسے آتا ہے. آپ کو ڈیمو دے کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. انترا وابستہ ہے امید میری تیرے کرم سے. دیکھیں میں سلو نوٹ کی طرف آیا، سلو نوٹ کی طرف آیا، ٹھیک ہے. اس طریقے کار سے سلو نوٹ. ایک تیرا اشارہ اور آسان ہو مشکل مشکل ہاں یہ ہائی نوٹ سے سلو نوٹ کی طرف واپس لوٹنے کو انترا کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو بیسک اس کی میں نے آپ کو بنیاد بتا دی. تو اس کی ایک دو آپ کو ڈیمو پیش کر دیتا ہوں. جیسا کہ میں نے کوئی دنیا میں عطا میں نہیں ہوتا تیرا ہو جو ہاتھ ہو جو ہاتھ ہو جو ہاتھ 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 ہو جو ہاتھ کو میسر وہ نظارہ تیرا کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار اسی درگاہ پہ گزارے میں نے زیست کے ماہ سال. اب بڑھاپے، یہ آ گیا آپ کا انترا. اب بڑھاپے بڑھاپے اب بڑھاپے میں خدا را مجھے دے سے نہ ٹال. دو انترے آگے اس میں. تیرے ٹوکڑوں تیرے ٹوکڑوں تیرے ٹوکڑوں پہ پلے غیر کے چوکھٹے پہ نہ ڈال. اب آگے جا کے میری ہی غلطی نوٹ ہوگی، لیکن یہ میری غلطی جان بوجھ کے کی ہے. تیرے ٹوکڑوں، جب میں نیکسٹ کلاسز دوں گا تو آپ کو پتا چلے یار قاری صاحب نے فلاں پوائنٹ پہ یہ غلطی کی تھی. پھر مزہ آئے گا مجھے اس کلاس کی غلطی نکال کے دکھائے گا بندہ. تیرے ٹوکڑوں پہ پلے غیر کی چوکھٹے
پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائے کہا چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ چلے ہماری حاضری حضور سرور کونین نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں اللہ قبول و منظور فرمائے۔ تمامی احباب سے التماس گزار ہوں کہ خصوصی دعاؤں میں شامل ہونے کے لیے ہمیں اپنا نام کمنٹس میں اپنی سٹی کا نام ضرور بتا دیں، انشاءاللہ اللہ رب العزت تمامی احباب پہ اپنا کرم و فضل فرمائے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔